جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ جشن آمد رسول دونوں ہاتھ اٹھا کے ہر بندہ کہے رسول اللہ ہی اللہ جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ جب سرکار کی آمد سرکار کی آمد مرحبا کی آمد پنجاب کی آمد دعوت کی آمد اول کی آمد آخر کی آمد کون کون یہاں ختم نبوت پہ ایمان رکھنے والا ہے آخر کی آمد میں چاہتا ہوں پیر حبیب اللہ شاہ صاحب قبلہ پیر صاحب چورا شریف سیادی صاحب عدنان صاحب میرے مرشد کامل اونچی جگہ پہ کھڑے ہو اور ان کو دیکھ کے دعا دے مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ یہ بولنا وہاں ہے جس میں ہمارا نبی آیا ہے مرحبا یا مصطفیٰ ہر چیز سے بے خبر ہو جاؤ اللہ آنکھوں کو بند کرو دیوانہ وار کہو مرحبا یا مصطفیٰ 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 جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ جشن آمد رسول چاہتا ہے آج عیدگاہ میں یہ جشن کیوں منا رہے ہو آج کوئی سردا ہے کوئی مرد مر جا اللہ اللہ کوئی مرد مر جا ایک شیر میں اجازت لے کے پڑھن لگا ابلیس نو اگ لگ جاندی ہے اج 22 اپریل ابلیس نو اگ لگ جاندی ہے چیلے چمچے سڑ دے ابلیس نو اگ لگ جاندی ہے چیلے چمچے سڑ دے
جدو عاشق سارے گج بج کے جدو عاشق سارے گج بج کے سرکار دا جشن مناؤندے کوئی سڑدا اے سڑ جا سبحان اللہ کوئی سڑدا اے سڑ جل جاوے کون کون سننی ہے اللہ اللہ سنیا نے گج بج کے ایک نارا لائے نا ذرا کوئی میں کیا کہہ رہا تھا جو ماحول وہاں چلا گیا اور رب نے کہا میرے حبیب میں تے لوکاں نوں بنایا ہی اس لیے تھا کہ کہیں مرحبا میں نے تو لوگوں کو بنایا ہی اس لیے ہے تاکہ وہ آپ کی شالیں دیکھیں آپ کی شالیں بیان کریں میں کہہ رہا تھا کبھی خواجہ عبد الکریم بولے کبھی خواجہ عبد الرحمن بولے کبھی خواجہ حبیب الرحمن بولے کبھی میر علی شاہ بولے کبھی تاتا علی حجمیری بولے کبھی غوث اعظم بولے کبھی غریب نواز بولے کبھی شاہ لکشمند بولے کبھی مجدد الفیصلی بولے کبھی باقی باللہ بولے کبھی بابا فرید بولے کبھی صحابہ بولے کبھی تعمیل بولے کبھی تبا تعمیل بولے کہیں متحدثین محدثین کے قلم چلتے نظر آئے کہیں مفسرین قربان ہوتے نظر آئے کہیں فقہا یہ کہتے نظر آئے حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا کبھی احمد رضا خان نے کہا یہی بولے سدرہ والے
چملے جہاں کے تالے سبھی میلے چال مارے تیرے پائے کالا پایا تجھے یک لے یک بلایا وہی رب ہے جس نے آپ کو ہمیں تل کرم بلایا ہمیں بھیک مانگ لے کو آپ کا آستہ بتایا تجھے حمد ہے خدایا تجھے حمد ہے خدایا کبھی علی بولے ہم علی والے ہیں ہم بس علی والے ہیں ہم صرف علی والے ہیں ہاتھوں کو اٹھا کے بولو ہم علی والے ہیں کیونکہ ہمیں علی کی محبت اس امت کے سب سے افضل شخص ابو بکر صدیق کے لنگر میں ملی ہے کبھی علی بولے کبھی عثمان بولے کبھی عمر بولے کبھی ابو بکر بولے اور سب بولے لیکن بول بول کے تھک گئے یہ نہ کہا کہ ہم نے حق ادا کیا ہر ایک یہ بولا آپ کا وصف بیان ہو کس سے آپ کی کال کرے گا بڑائی آپ کی گرد سفر میں گم ہے جبریل امی کی رسائی ہلو تیری کون کرے گا بڑائی صلی اللہ تیری کون کرے گا بڑائی صلی اللہ تیری کون تو میں کیا رہا پھر اللہ نے پتا کیا کہا پھر اللہ فرماتا ہے تفسیر کبیر میں یہ حدیث موجود ہے اللہ نے فرمایا لوگ آپ کو کہتے ہیں بیٹھ جاؤ یار جو بیٹھ جائے سب سے پہلے یہ کوئی چپل دعا نہیں دے رہا یہ خواجہ عبد الکریم کا بیٹا کہہ رہا ہے جو سب سے پہلے بیٹھے سیدہ کائنات کے صدقے سے حضور اس کو اپنے دربار میں بیٹھنا نصیب کر اچھا میں 10 منٹ اور گفتگو کر لوں آپ کا مزاج ہے ہاتھوں کو اٹھا کے بتاؤ یہ کہہ رہے پہ جو میں پہ ڈالا نہیں ہوں میں پہ ہویا کیوں اٹھا ڈالا میں بات کر رہا تھا اکثر لوگوں کو کہنا مائک پہ پہ جاؤ تو واقعی پہ جائیں گے میں بات کر رہا تھا توجہ رکھیے آج لوگ کہتے ہیں نا ہمارے میں اور نبی میں کیا فرق ہے آؤ ذرا سن لو کیا فرق ہے اگر تو نہ ہوتا نا میرے بھائی تو صرف تو نہ ہوتا تیرا باپ بھی ہوتا تیری ماں بھی ہوتی تیری بہنیں بھی ہوتی تیرے بھائی بھی ہوتے یہ ملک بھی ہوتا یہ دنیا بھی ہوتی اگر تو نہ پیدا ہوتا نا تو کوئی قیامت نہیں آنی تھی تو نہ ہوتا تو صرف تو نہ ہوتا اگر میرا مصطفیٰ نہ ہوتا نا تو رب فرماتا ہے لولا کلمہ خلقت الدنیا اور سوڑے تو نہ ہوتے تھے دنیا نہیں ہونی تھی لولا کلمہ خلقت الافلاک اور تو نہ ہوتا آسمان بھی نہ ہوتے لولا کلمہ خلقت الکائنات فاطمہ کے باپ اگر تجھے نہ بناتا کائنات میں کسی چیز کو بناتا اللہ گل اتنے بھی نہیں مکی کہ یہ دنیا کیا ہے تیرے آگے اللہ یہ آسمان کیا ہے تیرے آگے لوگ کہتے ہیں حضور چاند توڑ سکتے ہیں آؤ اس میں بحث کرتے ہیں حضور مردہ زندہ کر سکتے ہیں آؤ اس پہ بحث کرتے ہیں حضور جو ہے وہ با اختیار ہے یا نہیں آؤ اس پہ بات کرتے ہیں میں نے کہا تم کن باتوں میں گم ہو یہ چیزیں تو بلی مصطفیٰ کے لیے ہیں رب کہتا ہے لولا کلمہ اظہر کو رب بھی کیا اگر تیروں نہ بنا دا میں کسی نے دسویں نہیں سی کہ اللہ ہے اللہ کو جانتے ہیں نا تو یہ بھی مصطفیٰ کی وجہ سے جانتے ہیں اگر مصطفیٰ نہ ہوتے تو اللہ فرماتا ہے میں نے تو کسی کو اپنے بارے میں بتانا ہی نہیں تھا بڑے غور سے سننا سب انبیاء آئے کس کس کو اس بات پہ فخر ہے کہ ہمارا نبی سب سے اونچا ہے الحمدللہ ذرا ہاتھوں کو اٹھا کے بتاؤ کسی کا والد وزیر اعظم بن جائے کسی ملک کا بھی بنے وہ کہتا ہے میں وزیر اعظم کا بیٹا ہوں کوئی کسی بڑے افسر کا بچہ ہو وہ کہتا ہے میں اس بڑے افسر کا بچہ ہوں ہم سے بڑا کون ہے اس معاملے میں
جو نبیوں کا امام ہے نا وہ ہمارا نبی ہے. کیا بات ہے. میں آرام سے کہہ رہا ہوں آپ کی آواز سننا چاہتا ہوں, جو نبیوں کا امام ہے وہ ہمارے نبی, جس کا فخر ہے وہ بولے جو نبیوں کا امام ہے ہمارے نبی, جو عالم کی جان ہے ہمارے نبی, جو رب کا حبیب ہے ہمارے نبی. مفتی عامر صاحب دیکھیے گا, دیکھیے گا یہ لوگ کیسے اظہار کرتے ہیں, چلا کے بولو سب سے اعلیٰ ہو اعلیٰ ہمارے نبی, سب سے بالا ہو اعلیٰ ہمارے نبی. قول دیتا ہے دہلے کو منہ چاہیے, دینے والا ہے سچا ہمارے نبی. کیپٹن صفدر صاحب جتنے انبیاء آئے معجزات لے کر آئے, دلیلیں لے کر آئے, جتنے انبیاء آئے وہ کس طرح آئے؟ دلیلیں لے کر آئے. کس کی دلیلیں؟ کسی کو اللہ نے ایک دلیل دی, کسی کو دو, کسی کو تین, کسی کو سات یا نو, اس سے زیادہ کسی کو نہیں ملی. لیکن جب میرے آقا ہے نا, اللہ نے فرمایا یا ایھا الناس قد جاءکم برہان من ربکم. آمینہ کا لال دلیلیں لے کے نہیں آیا, سر سے لے کر پیر تک ہماری دلیل بن کے آیا. یہی وجہ ہے پہلے انبیاء سے جب لوگوں نے دلیل مانگی نا, کسی نے مردہ زندہ کیا کہا یہ دلیل ہے, کسی نے چٹان سے اونٹنی نکالی کہا یہ دلیل ہے, کسی نے عصا کو سانپ بنایا کہا یہ دلیل ہے. میرے مصطفیٰ نے دلیل ذات تو دکھائے, لیکن جب لوگوں نے کہا کیا دلیل ہے, کہا فقط لبست فیکم امرا, کیا مجھے نہیں دیکھتے میں اپنے رب کی سب سے بڑی دلیل بن کے آیا. اللہ کیپٹن صفدر صاحب میں دعویٰ کرتا ہوں, ویسے دعوے نہیں کرنے چاہیے لیکن میں دعویٰ کرتا ہوں, یہ بات جو میں کرنے لگا ہوں اس بات کے آخر میں یہ مجمع کھڑا ہو کے نعرہ لگائے گا. اللہ یہ اتنی بڑی بات ہے, اللہ یہ اتنی بڑی بات ہے. قبلہ حبیب اللہ شاہ صاحب تشریف فرما ہے, حبیب اللہ شاہ صاحب میرے دل میں بستے ہیں. میں اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں حضرت, میں آپ سے بہت پیار کرتا ہوں, مجھے آپ کی شخصیت بہت پسند ہے. میرے بھائی عامر فیاضی بیٹھے ہیں, دیکھیے گا ذرا منظر دیکھیے گا. اللہ کریم قرآن کریم میں سورہ بقرہ میں فرماتا ہوں, بھیجو یار بھیجو, سٹ ڈاؤن ایجلس بیٹھ جاؤ. ماشاءاللہ جیڑی جیڑی بولی جنوں آندی بھیجو. اللہ کہنے بے بنجو جگہ نہیں ہے, کھڑے رہو بہ جاؤ, لیٹ جڑے بہ گئے ہو تو بہ جاؤ, جو بیٹھ گئے ہیں وہ بیٹھ جائیں, جن کو جگہ نہیں ملتی وہ کھڑے رہیں. اب سنو سورہ بقرہ کی آیت میں 148 میں اللہ ارشاد فرماتا ہے, ہر کسی کے لیے کوئی نہ کوئی سمت ہے, ہر کسی کا کوئی نہ کوئی قبلہ ہے جس کی طرف وہ رخ کیے ہوئے ہیں. آپ جانتے ہیں اس کی تفسیر میں رول مانی میں مان, اور اسی نے کیا کہا دیکھیے گا حضرت, انہوں نے کہا مقربین کا قبلہ عرش ہے. اللہ اللہ نے فرمایا میرے حبیب مقربین کا قبلہ عرش ہے, عرش ہے, روحانیین کا قبلہ کرسی ہے. یہ امام علوسی کہہ رہے ہیں. اللہ نے فرمایا حبیب آپ سے پہلے انبیاء کا قبلہ بیت المقدس تھا, آپ کی امت کا اور آپ کا قبلہ بیت اللہ ہے. وہ قبلہ تھی التا, اس سب کا قبلہ میں ہوں. آمینہ بلال میرا قبلہ تیری ذات ہے, میرا قبلہ تیری ذات ہے, میرا قبلہ تیری ذات ہے. تو ہم کیوں نہ اپنے امام کی طرح, اپنے پیشوا کی طرح, اپنے قائد کی طرح, اپنے رہبر کی طرح کہے سب سے اعلیٰ ہو اعلیٰ ہمارا نبی, سب سے والا ہو اعلیٰ ملک سے اولیاء, اولیاء سے رسول اور سب رسولوں سے اعلیٰ ہمارے نبی. بات کو سمیٹ رہا ہوں, 5 منٹ میں نے افتی گفتگو کو سننا ہے,
پھر ہم نے اویس رضا قادری صاحب سے بھی حضور کی نعت سننی ہے. حضور کا مقام پتا کیا ہے؟ اگر میرے پیر کسی کو بیعت کرے وہ کہے گا میں عیدگاہ شریف کا مرید ہوں. اگر حبیب اللہ شاہ صاحب بیعت فرمائے لوگ کہیں گے ہم کمکول شریف کے مرید ہیں. اگر عمران ولی شاہ صاحب بیعت فرمائے لوگ کہیں گے ہم دائم حضور قصوری کے مرید ہیں. اگر سعادت علی شاہ صاحب بیان فرمائے لوگ جھوم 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 کے کہیں گے ہم چورا شریف کا مرید ہیں. اور میرے مصطفیٰ بیعت رضوان ہے. اللہ فرماتا ہے حبیب یہ بیعت آپ نے نہیں ہے بیعت وہ جلنہ لے لی. حضور علیہ السلام ہاتھوں پہ ہاتھ رکھ دے. اللہ فرماتا ہے یاد اللہ یہ ہاتھ آپ نے نہیں یہ ہاتھ میں نے رکھا ہے. حضور علیہ السلام ککریا پھینکے رب فرماتا ہے وما رمیتا اذ رمیتا ولکن اللہ رما. یہ عمل آپ نے نہیں کیا یہ عمل میں نے کیا ہے. اس لیے میرے امام نے کہا اور اللہ کو ڈھونڈنے والا تو خدا خدا کا یہی ہے در. میری اور کوئی فرم کر جو وہاں سے ہو یہی آگے ہو جو یہاں نہیں وہ وہاں. اللہ بس بات تو بہت ساری باقی لیکن یہی پہ اختتام کرنا چاہتا ہوں. گفتگو تو میں جو ذہن میں لے کے آیا تھا وہ بھی آدھی بھی نہیں کی لیکن امام احمد رضا کا کلام ہی ایسا ہے کہ محفل میں عشق مصطفیٰ کے وہ زمزمے بکھیر دیتا ہے. گھنٹوں کی تقریر ہے ایک طرف احمد رضا کا ایک شعر. واہ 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 سبحان اللہ. ہمارے نبی سا کوئی نہیں ہے ہمارے آقا جیسا کوئی نہیں ہے ساڈے آقا جیسا کوئی نہیں ہمارے آقا جیسا کوئی ہے ہی نہیں. ہمارے آقا سب سے بلند ہے. حضور فرماتے ہیں قیامت کے دن بھی انبیاء کے جلوس کی قیادت میں کروں گا. اللہ حضور فرماتے ہیں سب خاموش ہوں گے سب کا خطیب میں ہوں گا. آج بھی وہی خطیب ممبر پہ بیٹھنے والا معتبر ہے. ممبر پہ بیٹھنے والا وہی معتبر ہے جو حضور علیہ السلام کا نمک حلال ہے. کیا بات ہے. نظر و شاخ کا مرکز ہے میرا حرف ورید ممبر واس پہ لڑتے رہے آپس میں خطیب. یہ عقیدہ ہے میرا اللہ کرے مجھ کو نصیب. میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب یعنی محبوب و محب نہیں میرا تیرا میرا. اللہ کچھ چبل نامراد ایسے بھی ہیں کہ کچھ بشر ہونے کے ناطے انہیں خود سا جانے کچھ پیامی ہی محض ان کو خدا کا جانے. وہ ان کی اوقات ہی کیا ہے یا کتنا جانے یا فرش والے آپ کی شوکت کا علوم کیا جانے. اس رو عرش پہ اٹھا ہے بھرے رہا کیا بات حبیب میں ہوا. حضور علیہ السلام فرماتے ہیں اے جملہ سن کے نا میں بے فکر ہو گیا پھر کچھ نہیں ہوتا. پتا ہے وہ کیا جملہ ہے؟ حضور نے فرمایا قیامت کے دن عزت کا جھنڈا بھی میرے پاس ہوگا جنت کی چابی بھی میرے پاس ہوگی. عزتیں بھی میں نے بانٹنی ہے جنتیں بھی میں نے بانٹنی ہے اور تجھ سے اور تجھ سے جنت سے کیا دور ہو. ہم رسول اللہ کے ہم رسول اللہ کے ہم رسول اللہ کے ہم رسول اللہ کے رسول اللہ کے رسول اللہ کے
کعبے کا طواف کر رہا تھا اتنے میں نے کیا دیکھا کہ وہ کعبہ جس کو ساری دنیا سجدہ کرتی ہے وہ میرے گھر کو سجدے کر رہا ہے اور کہتا ہے مجھے اس طرح پتا چلا کہ رسول اللہ آ گئے ہیں اور جن کی آمد میں کعبہ جھوم اٹھے ہم جھوم کے کیوں نہ کہے ہم رسول اللہ کے ہم رسول اللہ کے ہم رسول اللہ کے تم نے تو دونوں ہاتھ اٹھائے ہیں تم نے تو دونوں ہاتھ اٹھائے ہیں ابو لہب نے ایک انگلی اٹھائی تھی آج تک بخاری کے مطابق اس کا مشروب ملتا ہے جلال الدین سیوطی کہتے ہیں ابو لہب انگلی اٹھا لے خوشی میں سخت کافر ہونے کے باوجود مشروب پاتا ہے جو رسول اللہ کا غلام سرکار کو آقا کو مولا سمجھ کے میلاد منائے گا اس کا عالم کیا ہوگا بس گفتگو کو ختم کر رہا ہوں یہ پیغام سنتے جاؤ رسول اللہ کے غلاموں رسول اللہ کی ولادت کا سب سے بڑا پیغام یہ ہے جو پیغام آپ نے لے کے جانا ہے رسول اللہ نے انسانیت کو عزت دی ہے رسول اللہ نے چاند تو توڑا ہے لیکن اس سے بھی بڑا معجزہ یہ ہے کہ جہالت کے نظام کو توڑا ہے مصطفیٰ نے انسانی جان کو عزت اور قیمت دی ہے مصطفیٰ نے انسان کی تعظیم سکھائی ہے مصطفیٰ کا غلام کبھی دہشت گرد نہیں ہو سکتا مصطفیٰ کا غلام کبھی دہشت گرد نہیں ہو سکتا جو تنظیمیں دہشت گردی کرتی ہیں جو دہشت گرد دہشت گردی کر کے یہ کہتے ہیں یہ اسلام کا پیغام ہے یاد رکھنا یہ اسلام کا پیغام نہیں یہ کفر ہے دہشت گردی کرنا اسلام کے مطابق نہیں ہے ارے تم کہتے ہو انسانوں کو مار دو یہ اسلام ہے نہیں نہیں یہ اسلام نہیں ہے اسلام یہ ہے میرے نبی نے کہا ہے کہ اگر کسی نے کتے کی جان کو بچایا ایک عورت نے وہ جنت میں جائے گی اور ایک عورت نے بلی کو مار دیا وہ جہنم میں جائے گی انسان تو اسلام تو کتے کی جان بچانے والے کو جنت دے رہا ہے بلی کو مارنے والے کو جہنم میں بھیج رہا ہے تم کس اسلام کی بات کرتے ہو جو دہشت گردی کی تعلیم دیتا ہے اسلام دہشت گردی کی تعلیم نہیں دیتا یہ جتنی تنظیمیں ہیں کوئی ایک نام ہو تو میں لوں یہ جتنی تنظیمیں ہیں جو خود کش حملے کرتی ہیں یہ جتنے ظالمان ہیں یہ کہتے ہیں کہ دہشت گردی کرو ظالمان سے آپ سمجھ گئے نا میں کیا کہہ رہا ہوں یہ جس ظالمان ہیں ظالمان سے ملتا جلتا نام ہے یہ اصل میں ظالمان ہیں یہ دہشت گرد کہتے ہیں کہ ہم خود کش حملے اس لیے کرتے ہیں کیونکہ جنت ملے گی معاذ اللہ یہ قرآن کے حرام کردہ چیز کو حلال کہنا ہے یہ کہہ کے انسان کافر ہو جاتا ہے تو ان دہشت گردوں کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے اور یہ کہنا کہ اسلام صرف مسلمانوں کو تحفظ دیتا ہے غیر مسلموں کا نہیں ہرگز یہ بات نہیں ہے یہودی کا جنازہ گزر رہا ہے میرے نبی کھڑے ہو جاتے ہیں پوچھنے والوں نے پوچھا صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ یہ تو ایک یہودی کا جنازہ ہے حضور علیہ السلام نے فرمایا کیا یہ انسان نہیں تھا میں انسانیت کے احترام میں کھڑا ہوا ہوں دس از دی میسج آف دس گرینڈ ایونٹ آف دی برتھ آف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وی وانٹ ٹو ٹیل دی ورلڈ دیٹ اسلام ہیو نتھنگ ٹو ڈو وتھ ٹیررزم اسلام ڈزنٹ ٹیچ ٹو کل اے ہیومن بینگ اسلام ٹیچز
to save the humanity, to save the humanity. Islam gave the peace to every human being, whether he is a Christian, whether he is a Jewish, whether he is from any religion. Islam gives peace to him. Islam means peace. When a person come in Islam, he come in a religion of peace, and he take the oath from Allah and Rasulullah sallallahu alaihi wasallam that now I will be peaceful for the world of God. We want to save the world of the God. We want to finish the terrorism. We are against terrorism. We are against to kill any human being in any aspect. We are not in the right to kill a human being. We are in the right to save the humanity. So we want to clear this, that Islam have nothing to do with terrorism. Islam have nothing to do with terrorists. Islam have nothing to do with hate preachers and hardliners. Hardliner is against of the Islam. That person is a true Muslim who speaks about peace. Allah Kareem hum sab ko huzur ka namak halal aur wafadar.